الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتي إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا لله الدين الخالص. حضرات، میں سوچتا رہا کہ حضرت سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ، جن کی طرف اس جامعہ کی، اس مدرسے کی نسبت ہے، ان کی مناسبت سے میں قرآن مجید کی کون سی آیت پڑھوں. بہت سی آیتیں منطبق ہوتی ہیں، اور ان آیتوں کو عمل میں لانے، ان آیتوں کو غالب کرنے اور ان آیتوں پر مسلمانوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا کرنے کوشش کے لیے انہوں نے کوشش فرمائی. لیکن مجھے سب سے زیادہ جامع اور ناطق گویا بولنے والی اور اس پورے ان کی زندگی کو سامنے لے آنے والی آیت یہ نظر آئی، الا للہ الدین الخالص. یاد رکھو، بندگی کرنا، بندگی، غلامی، فرما برداری، ڈرنا، یہ سب اللہ کا حق ہے، خالص اللہ کا حق ہے. در حقیقت ان کی پوری جدوجہد، ان کی تحریک کا مرکز یہی تھا کہ زندگی میں انسان عام طور پر دعویٰ کیا ایسا کلمہ پڑھتا ہے، یہی اس کا امتیاز ہے. وہ اس کو اپنی زندگی کا دستور العمل بنا لے، اپنی زندگی کا شعار بنا لے کہ ہمیں اللہ ہی کے سامنے جھکنا ہے، اللہ ہی سے ڈرنا ہے، اللہ ہی کے قانون پر چلنا ہے، اور اللہ ہی سے مانگنا ہے، اور اللہ ہی کو قادر سمجھنا ہے. الا للہ الدین الخالص. اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہندوستان میں جیسے بہار آتی ہے، موسم بدل جاتا ہے. میں اگر کہوں آندھی چلتی ہے تو یہ بے ادبی ہوگی. ایک جیسے موسم بدلے، اس طرح لوگوں کا اندازہ ہے، بہت محتاط لوگوں کا اندازہ ہے کہ جن لوگوں نے حضرت کے ہاتھ پر یہاں لکھنؤ میں اور لکھنؤ کے باہر پورے ہندوستان میں بیعت کی اور آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دیا اور عہد کیا کہ ہم آپ کے منشا کے مطابق، شریعت کے منشا کے مطابق ہم زندگی گزاریں گے، براہ راست جنہوں نے ہاتھ میں ہاتھ پر ہاتھ رکھا، ان کی تعداد 30 لاکھ سے کم نہیں. تو ان کی ساری زندگی کا مقصد یہ تھا کہ فرداً انفرادی طور پر بھی اپنے اوپر بھی شریعت کو جاری کرنا ہے، اپنے خاندان پر بھی جاری کرنا ہے، اپنے ماحول پر بھی جاری کرنا ہے، اپنے محلے پر بھی، اپنے شہر پر بھی، اپنے ملک پر بھی، اور پورے عالم انسانی پر. اور اگر جاری نہ کر سکے تو اس کی دعوت دینا ہے. ساری جدوجہد ان کی جو تھی وہ سب اسی کے لیے تھی کہ شریعت، پوری شریعت پر پورا عمل کیا جائے، شریعت بھی پوری ہو. فصل میں کا فتن، شریعت بھی پوری ہو، داخل ہونے والے پورے ہوں، اور اپنے پورے اختیارات کے ساتھ، انتخابات کے ساتھ، پسندیدگی ناپسندیدگی کے ساتھ، اور اپنی پوری طاقت اور توانائی کے ساتھ، اور اپنے پورے اثر و نفوذ کے ساتھ وہ شریعت میں داخل ہوں. یہ نہیں کہ اتنے حصے کو ہم مانیں گے اور اتنا حصہ پھر سوچیں گے، دیکھیں گے، یا اس حصے سے ہم کو معاف کیا جائے. صاف کہا گیا، یا یہ لجنام السلو فصل میں کا پسند، اے ایمان والو داخل ہو جاؤ اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے سر جھکا دینے میں، اور اس کی اطاعت کا قلادہ اپنے گلے میں ڈال لینے میں، اور اس کی غلامی کا عہد کرنے میں پورے کے پورے. وہ عہد نامہ بھی پورا ہو، وہ قانون بھی پورا ہو، اس میں کوئی سلسلہ نہیں. عبادات کو ہم مانیں گے، عادات کو نہیں مانیں گے. ہم نماز روزہ بے شک کریں گے، لیکن شادی بیاہ وغیرہ کے یہ مراسم میں اور یہ جو زندگی کے فرائض ہیں، ان میں ہم کو آزاد رکھیے. ہم آزاد رہیں گے جیسا موقع ہوگا، جیسی ہماری حیثیت ہے، جس میں فائدہ ہم دیکھیں گے، جس میں ہم مزہ پائیں گے، وہ ہم کریں گے. نہیں، عبادات بھی، عادات بھی، مزاج بھی، یہاں تک کہ پورا مزاج بن جائے. پہلا عقیدہ توحید ہے. میں صاف کہتا ہوں، معلوم نہیں اس کے بعد پھر مجھے اتنا بڑا مجمع خطاب کرنے کے لیے ملے، اور پھر دوسرے اس ولی آباد کی مناسبت سے کہتا ہوں کہ جو حضرت رحمۃ اللہ علیہ، سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کے بعد بڑے بڑے سعادت مند اور شکر گزار اور بڑے تابے دار، جن میں نواب فقیر محمد خان تک شامل تھے، جو اوت کی افواج کے افسر اعلیٰ تھے، یعنی یہاں کے کمانڈر ان چیف تھے، وہ بھی شامل ہیں. وہ سید صاحب کی فدائیوں میں تھے، نواب فقیر محمد خان، جن کی ممکن ہے اب بھی اولاد ہو ملی آباد میں، اب مجھے باپ سے ملنے کا شرف اور خوشی بھی حاصل ہوئی ہے. تو
حضرت سید صاحب کا پیغام یہ تھا کہ شریعت کو سب پر مقدم رکھنا ہے، سب سے پہلا مسئلہ، اسی لیے میں یہاں کی مناسبت سے کہہ رہا ہوں کہ مرنے پھر موقع ملے نہ ملے، سب سے پہلا مسئلہ عقیدہ توحید کا ہے، یعنی یہ کہ اس دنیا کا بنانے والا اور چلانے والا بھی الا لہ الخلق والامر، اللہ نے یہ نہیں فرمایا الا لہ الخلق، یہ سب اللہ کی کاریگری ہے، اللہ کی بنائی ہوئی چیز ہے، اللہ کی صنعت و قدرت کا نمونہ نہیں، الا لہ الخلق والامر، یاد رکھو اسی کا کام ہے دنیا کا پیدا کرنا، اسی کام ہے اس کا چلانا، الامر سے مرادیاں جو لوگ عربی دائیں خدا کے فضل سے بہت سے ہیں، اس الامر کے معنی یہ نہیں سمجھیں گے کہ ایک حکم دے دینا، کوئی کسی بات میں یہ فرما دینا کہ یہ کام اس طرح کرو، جب الامر کا لفظ خالی آئے، یہ میں عربی کے ایک طالب علم کی حیثیت سے کہتا ہوں اور عربی زبان سے اشتغال رکھنے والے کی حیثیت سے کہتا ہوں کہ جب الامر کا لفظ آئے بغیر کسی مضافرے کے اور بغیر کسی اور سے پہلے لفظ کے، تو اس سے مراد ہوتا ہے حکم مطلق، پورا چلانا، نفاذ، شریعت کا نفاذ، اور اس کارخانے کو اپنی مرضی کے مطابق چلانا، یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا بنائی اور نو انسانی کو پیدا کیا اور پھر چھوڑ دیا کہ اب جیسا وقت ہو، جیسا موقع ہو، جس میں فائدہ دیکھا جائے اور جیسا رجحان ہو کیا جائے، نہیں، اسی کام اس دنیا کا پیدا کرنا، اسی کام بلا شرکت غیر اس دنیا کا چلانا، وہی حاکم ہے، یہ خالق بھی ہے حاکم بھی ہے. مشکل یہ ہے کہ بہت سے مسلمان ہی سمجھتے ہیں کہ خالق تو وہ ضرور ہے لیکن حاکم بہت سے ہو سکتے ہیں، حکام وقت ہو سکتے ہیں، نفس ہو سکتا ہے، فائدہ ہو سکتا ہے، منفعت ہو سکتی ہے، مصلحت ہو سکتی ہے، سیاست ہو سکتی ہے، اور رسم و رواج ہو سکتے ہیں. صاف کا صاف الفاظ عربی جیسی وسیع زبان میں اور بلیغ زبان میں بھی نہیں ملتے. یہ میں کہتا ہوں کہ عربی سے تعلق رکھنے والے آدمی الا لہ الخلق والامر، یاد رکھو تنہا اسی کا کام ہے، کام تھا اس دنیا کو پیدا کرنا اور اسی کام ہے اس کا چلانا، اس کا انتظام اور رزق کی تقسیم، اولاد دینا، قسمت اچھی بری بنانا، بیمار کرنا پھر شفا دینا، پھر دولت مند بنانا، کسی کو دولت مند بنانا، کسی کو فقیر بنا دینا، محتاج بنا دینا، کسی کو بیمار ڈالنا پھر کسی کو شفا دینا، پھر کسی کو بڑی عمر دینا، کسی کو چھوٹی عمر دینا، سب کام اسی کا ہے. یہ دنیا تاج محل نہیں ہے کہ شاہجہاں نے بنایا، بڑی تعریف ہے اس کی، دنیا سے دور دور کے گوشے سے دیکھنے آتے ہیں، لیکن اب شاہجہاں کا اس پر کوئی اثر نہیں، شاہجہاں کا اس پر فرمان نہیں چلتا، شاہجہاں اس میں کچھ کرنے کے قابل ہے، اس میں قدرت ہی نہیں ہے. ایسا نہیں، یہ دنیا تاج محل نہیں ہے، یہ دنیا یہ اللہ کی بنائی ہوئی دنیا ہے، کارخانہ عالم ہے، جس کا بنانے والا موجود ہے، حی و قیوم ہے، قادر مطلق ہے، وہی بلا شرکت غیر اس دنیا کو چلا رہا ہے. اور میں صاف کہتا ہوں اور میں ایک طرح سے گناہگار ہوں گا اور شاید مجھ سے سوال کیا جائے اگر میں تیس بائی سے نہ کہوں کہ اس دنیا کے چلانے میں نہ انبیاء شریک ہیں، نہ اولیاء شریک ہیں، نہ قطب ابدال شریک ہیں، نہ کوئی بڑے سے بڑا خوش قسمت، نہ کوئی بڑے سے بڑا حاکم فرما روا شریک ہے، تنہا خدا چلا رہا ہے اس دنیا کو. اس لیے خدا کے سوا کسی اور سے مانگنا، کسی صاحب مزار سے مانگنا، کسی شہید سے مانگنا، کسی ولی سے مانگنا، کسی اور کی دہائی دینا اور اس سے اپنی قسمت اس سے وابستہ کرنا، یہ سب الا لہ الخلق والامر کے خلاف ہے. تنہا وہی چلاتا ہے، وہی اولاد دیتا ہے، وہی روزی دیتا ہے، وہی صحت دیتا ہے، وہی برس دیتا ہے، وہی خوش قسمت بناتا ہے، وہی بد قسمت کرتا ہے. اس لیے سوال اسی سے، دعا اسی سے، یہ وہ چیز حضرت سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ لے کر اٹھے. اور اس میں یہ بھی ہے کہ جس نے میں نے کہا الا للہ الدین الخالص، یاد رکھو اطاعت اور عبادت فرما برداری تنہا اللہ کا حق ہے، اپنے اوپر بھی اس کو جاری کرنا، اپنے خاندان پر بھی اس کو جاری کرنا، اپنی برادری پر بھی اس کو جاری کرنا، اپنے جو صاحب معاملہ ہیں ان پر بھی جاری کرنا، اور ہو سکے تو پھر پورے ملک پہ جاری کرنا، اور اس سے بھی آگے اگر ہو سکے تو پوری دنیا میں اس کا نفاذ کرنا. اس کے لیے سید صاحب اٹھے اور ان کی جماعت اٹھی اور ان کی سیرت بتاتی ہے. میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت عطا فرمائی کہ میں ان کی سیرت کوئی 1000-1200 صفحے میں لکھوں اور اس کے لیے ہزاروں صفحے پہلے پڑھوں. اور پھر ان سے ایک اور بھی تعلق ہے، ایک جسمانی نسلی تعلق بھی ہے اور مکانی تعلق بھی ہے کہ وہیں کا رہنے والا ہوں، تو مجھے معلوم ہے کہ وہ ایک ایک
عقیدے سے لے کر عادت تک ہر چیز میں شریعت کی پیروی ہو اور شریعت ہی کو اس میں فیصلہ کن اور حکم سمجھا جائے اور اس کے سامنے کسی چیز کی پرواہ نہ کی جائے. یہ ان کی دعوت تھی. وہ عقیدہ توحید سے شروع ہوئی اور پھر ان کے ماننے والے ایسے تھے کہ وہ سب کچھ ان سے ہو سکتا تھا. انسان خطا کار ہے, معصوم نہیں ہے, لیکن سب سے زیادہ جو چیز ان سے غیر متوقع تھی اور سب سے زیادہ ان سے وہ مناسبت نہیں تھی, اور اس میں وہ جب تک سانس چل رہی ہے, جب تک زندگی ہے, اس وقت تک اس میں مبتلا نہیں ہو سکتے تھے. وہ عقیدے وہ شرک تھا. کہ شرک کسی حال میں ان کو گوارا نہیں تھا. پوری جماعت کی تاریخ آپ پڑھ لیں تو معلوم ہوگا کہ سب سے پہلا, سب سے بڑا امتیاز اس کا اور سب سے بڑی طاقت کا سرچشمہ اس کا اور اللہ تبارک تعالیٰ کے مقبولیت کا ذریعہ اس کا اور سب سے زیادہ اس کے لیے جاں بازی اور جہاد بالنفس اور اپنی جان کو خطرے میں ڈالنے کا جو حوصلہ تھا, یہ سب اس عقیدے کا رہین منت تھا کہ وہ ان کی جماعت میں جس نے بھی ان کے ہاتھ میں ہاتھ رکھ دیا یا ان کی مجلس میں بیٹھا وہ بالکل شرک سے, شرک کی تمام قسموں سے تائب ہو گیا. یہ نہیں کہ کسی سے اولاد مانگی جا رہی ہے, کسی سے روزی مانگی جا رہی ہے, کسی سے بیماری سے شفا مانگی جا رہی ہے, کسی سے رزق میں برکت مانگی جا رہی ہے. جو کچھ مانگا جائے اللہ سے بس صاف صاف قرآن مجید اس سے بھرا ہوا ہے کہ اسی کا کام ہے, وہی دینے والا ہے, اور اگر وہ نہ دے تو دنیا کوئی طاقت نہیں دلا سکتی, اور وہ دے تو اس کو کوئی روک نہیں سکتا. تو ایک تو یہ چیز تھی, پھر اس کو انہوں نے اپنے خاندان پر جاری کیا. میں مثال کے طور پر کہتا ہوں, چاہے اس کو بے مہر سمجھا جائے اور اس کو سوچا جائے کہ یہ بات اتنی ضروری نہیں تھی, لیکن میں کہتا ہوں کہ ہندوستان میں اس وقت تقریباً نکاح بے وگا کی سنت ختم ہو چکی تھی. یعنی بیوہ خاص جوانی میں وہ بیوہ ہو جائے, بیٹھی رہے ساری عمر کاٹ دے, لیکن اس کا نکاح ثانی نہیں ہوتا تھا. اس کو بہت معیوب سمجھتے تھے, اور ہمارے پاس اس کی شہادتیں, ہم نے تاریخ میں پڑھا ہے کہ جن لوگوں نے, یہاں تک کاندلے جیسے علمی مرکز, دینی مرکز میں ایک صاحب نے اس کی جرت کی تو ان کو ہجرت کر جانی پڑی, یعنی ہندوستان چھوڑ کر حجاز مقدس چلے گئے. اور اس کا نام سننا گوارا نہیں تھا. کوئی کہے کہ بیوہ کا نکاح کر دینا چاہیے تو اس کو اس جگہ بیٹھنا اور وہاں آزادی کے ساتھ, عزت کے ساتھ چلنا مشکل ہو جاتا تھا. بالکل یہ رسم تقریباً اٹھ گئی تھی. حضرت سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے, مولانا عبدالحی صاحب نے سرواز فرمایا تکیہ کی مسجد پر جہاں حضرت کی پیدائش ہوئی تھی, اور حضرت سعید صاحب نے سب سے پہلے اس پر عمل کیا, اور یہ حضرت سعید صاحبی کے ایمان سے ہوا ہوگا. انہوں نے مولانا عبدالحی صاحب سے فرمایا ہوگا کہ آج اس پر واز کہا جائے, اور سب سے پہلے اس پر خود حضرت سعید صاحب نے عمل کیا کہ اپنی بیوہ بھاوت سے نکاح کیا. اور اس کے بعد پھر خطوط لکھے گئے, اور ہندوستان میں یہ اس کا ایک دروازہ تک کھل گیا اور چلن شروع ہو گیا. اسی طریقے اس زمانے میں بعض علماء نے یہ فتویٰ دیا تھا, اللہ معاف کرے ان کو, کہ حجاز مکہ مکرمہ جدے پہنچنا بڑا مشکل ہو گیا ہے, بادبانی جہاز ہیں, سمندر میں طوفان آتے ہیں, بڑا خطرہ ہے. تو یہ من استطاع الیہ سبیلا کے خلاف ہے. ہندوستان کے مسلمانوں پر جو استطاعت رکھتے ہیں, جن میں شرائط پائے جاتے ہیں, ان پر بھی حج فرض نہیں رہا. اس سے یہ ڈر تھا کہ شاید یہ بات رہ جائے اخیر تک, اور حج کی سنتی یہاں سے اٹھ جائے, اور حج کرنے کو حج کے رکن کو لوگ ارکان اربعہ میں سے خارج نہ کر دیں. اللہ تعالیٰ نے توفیق دی شہید صاحب رحمتہ اللہ علیہ کو. آپ نے خطوط دکھوایا شاہ اسماعیل شہید مولانا عبدالحی صاحب وغیرہ سے, اور ہندوستان میں اعلان کروایا کہ جو چلنے کے لیے تیار ہو وہ اس کی بھی فکر نہ کرے کہ اس کے پاس اتنا خرچ ہے نہیں, ہمارے ساتھ چلے, ہم ذمہ دار ہیں. عام اعلان کر دیا کہ جو بھی چلنے کے لیے تیار ہو ہمارے ساتھ چلے. 700 کا قافلہ تھا, جن کے روزی کے, کھانے کے, ہر چیز کے متکفل حضرت سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے. تو اس وقت سے اللہ تعالی نے حج کا دروازہ کھلا رکھا. کھلا تو تھا لیکن ڈر تھا کہیں بند نہ ہو جائے. اور آپ جانتے ہیں اچھی سی اچھی چیز اور ضروری چیز بھی اگر ایک مرتبہ بند ہو جاتی ہے تو اس کا کھولنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اور یہی صورتحال درپیش ہے, اس کی طرف اشارے کیے گئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ایسے عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ کے اخلاص کی برکت سے اور توفیق الہی سے حج کا دروازہ کھلا رکھا. اور آج آپ ہی میں کتنے ہوں گے جو حج کی آرزو رکھتے ہوں گے اور حج کر چکے ہوں گے.
کتنے ہوں گے، درجنوں ہوں گے جو حج سے مشرف ہو چکے ہوں گے، جو نہیں ہوئے ان کے دل میں اس کی آرزو ہوگی. اسی طریقے سے آپ نے ایک ایک سن عقیدے کی ایک ایک بات لی اور لوگوں میں ایسی غیرت پیدا کر دی کہ میں ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں جس سے آپ سمجھیں اور معاف کیا جائے. اگر میں صاف صاف کہوں، اگر اس موضوع پر بھی صاف صاف نہ کہوں تو اور موضوع کون سا ہو سکتا ہے؟ ذات رسالت کے بعد، ذات نبوی کے بعد، کہ ہمارے بزرگ نے، ہمارے شیخ نے سنایا کہ سہارنپور میں ایک سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مرید بیمار ہوئے، بہت ضعیف تھے، عمر بھی زیادہ تھی اور ذوق بھی بہت تھا. تو ان کے مریدین نے انتظام کیا، ان کا ہم حضرت آپ حکیم صاحب کے پاس لے چلتے ہیں، لیکن حکیم صاحب شہر کے کنارے پر رہتے ہیں، تو کرسی ہاتھ میں لے لی اور لے کر چلتے تھے اور اس کو کرسی کو بچھا دے رکھ دیتے تھے، ذرا آرام فرما لیجئے، پھر پیدل چلنا پڑتا تھا، تانگوں اس کا رواج نہیں تھا زمانے. بڑی مشکل سے حکیم صاحب تک پہنچے، معلوم حکیم صاحب کی نکلنے میں بھی دیر ہے. حکیم صاحب جو آئے تو آتے ہی انہوں نے نیت باندھ لی بغداد کی طرف رخ کر کے، صلاۃ غوثیہ پڑھنا شروع کیا. حکیم صاحب نے کہا مجھے لے چلو. لوگ مرید تھے، تابے دار تھے، لے چلے، لیکن خیال آیا کہ اتنی محنت سے پہنچے تھے اور اتنی جلدی یہاں سے رخصت ہو گئے. تو کسی نے بڑے ادب سے عرض کیا کہ حضرت آپ کو تو ان کے فن سے مطلب تھا، ان کے عقیدے سے مطلب نہیں تھا، تو وہ آپ نبض دکھا دیتے، نسخہ لکھوا لیتے، اس بعد وہ جانے ان کا عقیدہ جانے. فرمایا کہ یہ صحیح ہے، لیکن میں آج بھی تر کی نماز جب پڑھوں گا یہ سننے کی بات ہے. یہی چیز ہے جو مسلمان بھول گئے ہیں، یہی وہ چیز ہے جو ایک مجدد اصل نہیں، مجدد عصور، ایک مجدد اعظم کے اثر و تاثیر سے پیدا ہوتی ہے. اور یہی مقاصد شریعت میں داخل ہے. شریعت کا مقصد یہی ہے، شرک سے نفرت ہو، کفر سے نفرت ہو، گناہوں سے نفرت ہو، اور توحید پر جان دے دینے کی رغبت اور جذبہ ہو. انہوں نے کہا تو ٹھیک ہے، میں نفس دکھا دیتا، لیکن آج میں جب وتر کی نماز کے لیے کھڑا ہوتا تو کس منہ سے کہتا، او نخ لاؤ او نت رکو منجف جرک، او نخ لاؤ او نت رکو منجف جرک. اے اللہ، ہم ٹھوکر مارتے ہیں، ہم لات مارتے ہیں اس کو جو تیری نافرمانی کرے. ابھی تو میں نے نفس دکھائی، سر جھکایا. آپ جانتے نفس دکھانے تھوڑا سر جھک جاتا ہے، چاہے بلا ارادہ ہو. میں حکیموں کے خاندان کا آدمی ہوں، جو سر نفس دکھاتے، ادب سے بات عرض کرتے اور پھر نسخہ لکھتے تو اس کو بھی ایک تبرکی سمجھتے، ایک نعمت سمجھتے ہوئے لاتے، اور پھر رات کو جب کھڑے ہوتے کہتے وہ نخ لاؤ وہ نت رکو بھائی رہ اللہ، ہم ٹھوکر مارتے ہیں، ہم بیزار ہیں اس سے جو تیری نافرمانی کرے. قبلے کو چھوڑ کر، قبلے مکے کو چھوڑ کر، بیت اللہ شریف کو چھوڑ کر بغداد شریف، وہ ہمیں بہت عزیز ہے. الحمدللہ جا چکا ہوں، حاضری دے چکا ہوں حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ، اور کچھ نسبی تعلق بھی الحمدللہ ہے، اس پر فخر بھی ہے اور اس سے اللہ تعالیٰ کی امیدیں بھی. لیکن سید صاحب نے فرمایا، اور سید صاحب کی جد امجد جو تھے وہ سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے بھانجے تھے، یہ ہمارے نسب نامے میں آتا ہے. لیکن ان کے مریدوں میں یہ اثر آیا کہ انہوں نے کہا کہ ہم جو شخص بغداد کی طرف منہ کر کے، رخ کر کے نماز پڑھتا ہے، کعبے کو چھوڑ کر بغداد کی طرف، اور دعا بھی انہی سے مانگے گا، انہی سے سوال کرے گا، تو ہم اس کو نبض دکھائیں اور اس کی عزت کریں، اس کے سامنے سر جھکائیں، اس کے بعد آئیں تو خدا کے سامنے ہم یہ جھوٹے منہ سے ہم یہ کہیں گے، اور خدا میں کیا حلیم و خبیر نہیں ہے. تو پہلی بات یہ کہ عقائد کی تفہیم، پھر اس کے بعد عبادات کا عادی بنانا، کہ حضرت سید صاحب کے ہاتھ پر جس نے بیعت کی وہ پکا نمازی بن گیا، مرتے مرتے نماز چھوٹنی مشکل تھی. اور پھر اس کے بعد یہ گناہوں سے اسی وقت نفرت ہوتی تھی. ایسے واقعات ہیں سیرت سید احمد صاحب کی سیرتی کتابوں میں کہ ٹیلے کی مسجد میں جب آپ کا قیام تھا تو ایک مرتبہ ایک ٹولی مسجد میں داخل ہوئی، چار پانچ سات آدمی، لوگ دیکھ کر کہنے لگے یہ کہاں، ان کا یہاں کیا کام، ان کا یہاں کیا کام. سید صاحب پاس بیٹھے ہوئے تھے، سیستان فرمایا کیا بات ہے، کہنے یہ تو بڑے جرائم پیشہ لوگ ہیں، یہ بڑے ڈاکو ڈکیتی کرنے والے، چوری کرنے والے ہیں، شہر مشہور ہیں، یہ یہاں کیا لینے آئے ہیں. تین بار میں کچھ کہنا نہیں، خاموش رہو. وہ آئے سی صاحب پاس، تھوڑی دیر بیٹھے تھے، کہنے لگے حضرت ہماری توبہ، ہمیں توبہ کرا دیجئے، ہماری بیعت لے لیجئے. سیستان نے فرمایا کہ جمعے کو آنا اور اس وقت بیعت ہو جائے گی. جہاں تک یاد آتا ہے وہ جمعے کو آئے. اب ان کی حالت یہ ہوئی کہ ان کے پاس ان کے گروہ کے لوگ آئے، ان کی پارٹی کے، کہ بہت دن ہو گئے، کچھ بہت تنگی گھر میں چل رہی ہے، کام نہیں ہوا. کام سے مطلب وہ بھی سمجھے، وہ کہنے والے بھی جانتے تھے اور سننے والے بھی سمجھ رہا تھا کہ بہت دن سے کام نہیں ہوا، مطلب کہ چلیے کسی کے یہاں نقب لگائیں، ڈاکہ ڈالیں، کچھ کریں. اب نہیں ہو سکتا، یہ قیامت تک یہ کام نہیں تھا.
کون کیا بات ہے؟ کہہ لیں کہ ایک سید صاحب آئے ہیں، ایک بزرگ آئے ہیں، ہم لوگ ان کے ہاتھ میں ہم نے توبہ کر لی ہے، تو ہم سے یہ کام نہیں ہوتا. ان کا ہمیں بھی توبہ کرا دیجئے. اور یہ گولا گنج کے رہنے والے تھے، کتاب ہم جی بھی آتا ہے، گولا گنج کے قریب کے رہنے والے تھے. وہ گئے، وہ بھی تائب ہوئے، اور یہ حالت ہوئی کہ انہوں نے مسئلہ پوچھا کہ حضرت ہمارے ہم باغ کا کام کرتے ہیں، اور باغ میں پھل آنے سے پہلے باغ بیچ ڈالا جاتا ہے، اور سنا ہے کہ شریعت میں صحیح نہیں، تو آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی اور روزی عطا فرمائے. آپ نے شاید نواب فقیر احمد خان کے نام خط لکھ دیا ہے، کس کے نام، کہ اتنی احتیاط ان کے اندر آ گئی. تو ایک تو عقائد کا حال ہم نے بیان کیا، عبادات کا حال بیان کیا، عادات کا، پھر اخلاق کے اندر ایسا انقلاب ہوتا تھا کہ وہ شخص جو آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیتا تھا، وہ دوسروں کی خدمت کو بڑی سعادت سمجھتا تھا، اس کے لیے بھوکا رہنا اس کو آسان تھا. آپ ان کے اخلاق حالات پڑھیں، ان کی جماعت کے لوگوں کے، تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ قرن اول کے لوگ تھے، پہلی صدی کے لوگ تھے، اور یہ سب کے سب معلوم نہیں کن خانقاہوں سے اور کن مدرسوں سے پڑھ کر نکلے تھے. یہ حضرت سید صاحب کی یہ اصل میں. پھر اس کے بعد حضرت سید صاحب نے اس کا ارادہ کیا کہ یہ چیز محدود نہ رہے ایک حلقے میں، بلکہ پہلے ہندوستان میں پھیلے، پھر ہندوستان سے باہر جائے، اور پھر اس کی بنا پر ایک حکومت شرعی قائم ہو جائے جو حکم دے سکے اور جو سزا دے سکے، جو نہ کرے، اور شریعت کا چلن، شریعت کا سکہ چلے. اور یہ جو سکے چل رہے ہیں قانون کے، یہی اس کے لیے پھر آپ کھڑے ہوئے، اور آپ نے اپنے ساتھیوں کو مشق کرائی. اب اس موقع پر ہمیں علامہ اقبال کے دو شعر یاد آ گئے، جن سے بہتر تعریف نہیں کی جا سکتی. وہ کہتے ہیں یہاں جو فضلہ ہیں وہ اس کا لطف لیں گے. تکیہ بر حجت و اعجاز بیانی اس کنند، تکیہ بر حجت و اعجاز بیانی اس کنند، کار حق گا بشمشیر و سنانی اس کنند، تکیہ بر حجت و اعجاز بیانی اس کنند، کار حق گا بشمشیر و سنانی اس کنند، گاہ باشد کے تہے خرق ذرامی پوشند، گاہ باشد کے تہے خرق ذرامی پوشند، عاشقاں بندہ حالند چنانی اس کنند، عاشقاں بندہ حالند چنانی اس کنند. یعنی وہ اپنی فصاحت و بلاغت سے، خطابت سے کام لیتے ہیں، چنانچہ سارے ہندوستان ان کے باعث پھیل گئے تھے. اب شاہ اسماعیل شہید جیسا واعظ و خطیب، مولانا عبدالحی صاحب جیسا واعظ و خطیب، اور پھر مولانا یحیٰ علی صاحب اور مولانا ولایت علی صاحب جیسا مؤثر و مبلغ، مولانا محمد علی رامپوری، مولانا حیدر علی، اور کس کا نام لوں. لیکن اس کے ساتھ جب انہوں نے دیکھا کہ اب اس کے لیے ہتھیار بھی ہاتھ میں لینے کی ضرورت ہے، پہلے مشقیں کرائیں اور اس کے بعد پھر یہاں اس کا موقع دیکھا. پہلے ہندوستان کے، میں یہ بھی کہہ دیتا ہوں، ہمارے یہاں غیر مسلم بھائی بھی اس وقت شریک ہوں گے، کہ وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے انگریزوں کے خطرے کو پہچانا. حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب پہلے شخص تھے، اور دوسرے شخص حضرت سید احمد شہید تھے، جنہوں نے انگریزوں کے خطرے کو پہچانا اور کہا کہ یہ ملک اب اسلامی نہیں رہا، یہ ملک آزاد نہیں رہا، اب یہ ملک غلام ہونے جا رہا ہے، کھڑے ہو. اور حضرت سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہاں کس ماحول میں رہے، کہاں پڑھا، کہاں وقت گزارا، مہاراجہ گوالیار کو خط لکھا کہ آئیے ہم دونوں مل کر انگریزوں کا مقابلہ کریں، یہ دکان رکھنے والے، یہ خونچہ بیچنے والے، یہ پیسوں کے غلام، یہ ہمارے ملک کے مالک بنتے جا رہے ہیں، ملوک زمین و زمن گردن، آئیے ہم اٹھیں اور ان کا مقابلہ کریں. اس کے لیے پھر آپ نے جماعت کی تربیت کی، اور پھر اس کو لے کر ایسی جگہ گئے جہاں آزادی کے ساتھ کام کر سکے. بس حضرات، آپ یہاں سے پیغام لے کر جائیے کہ ایک تو عقیدے میں توحید، اس کو بالکل گرہ میں باندھ کر، اس کی بے ادبی ہو گرہ میں باندھ، دل میں اتار کر، دل پر نقش کر کر، اور دماغ کے اندر اس کو پیوست کر کر یہاں سے اٹھیے کہ ہر چیز میں پہلے یہ دیکھ لینا ہے کہ یہ شرک تو نہیں ہے، ہاں وہ کسی جگہ ہو، کہیں دنیا میں کسی شکل میں بھی ہو، لیکن ہر وہ چیز شرک ہے جس میں خدا کے علاوہ کسی کو قادر مطلق مانا جائے، رازق مانا جائے، مشکل کشا مانا جائے، حاجت روا سمجھا جائے، شافی مطلق سمجھا جائے، وہ سب شرک ہے. ایک تو یہ، اور پھر بدعات سے اجتناب، کہ وہ چیزیں جو ہماری زندگی میں داخل ہو گئی ہیں، جن میں سے شادی سے تعلق رکھنے والی، تقریب شادی سے تعلق رکھنے والی، نکاح اور زواج سے تعلق رکھنے والی جو بدعتیں اور جو رسوم ہیں، ان کا ذکر تقریروں میں ہوا،
اور آپ نے سنا اور ہمارے طلبا نے بھی اس کو بہت اچھی طرح سے بیان کیا. یہ جہیز کی رسم اور یہ جہیز کے مطالبے اور یہ دھوم دھام کے ساتھ شادیاں کرنا، یہ سب حضرت سید صاحب کی جماعت کے خلاف ہے. آپ ان کے جوار میں ہیں. آپ کبھی یہ نہ بھولیں کہ آپ حضرت سید صاحب کے جوار میں ہیں، ملیہ آباد کے جوار میں ہیں، ملیہ آباد میں ہیں آپ. اور آپ سے لکھنؤ بھی کچھ دور، لکھنؤ تو بالکل دور نہیں، رائے بریلی بھی دور نہیں ہے. تو آپ کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ یہاں سے یہ پیغام لے کر جائے کہ جان چلی جائے، لیکن شرک پر ہاتھ نہیں رکھنا، شرک کو چھونا نہیں ہے. اور دوسرے بدعات سے بچنا ہے. بدعات سوائے اس کے کہ جو چیزیں اسلام نے رکھی ہیں، وہ جمعے کی تقریر ہو، جمعے کی آواز ہو، اور عام نصیحت ہو، قرآن مجید کا ترجمہ ہو، تفسیر ہو، اور حدیث کا بیان ہو، اس کے علاوہ کوئی چیز جس کو آدمی فرض سمجھ لے کہ یہ اس کے بغیر مسلمان نہیں ہو سکتے، میں نام نہیں لوں گا، ان میں سے کوئی چیز بھی شرعی طور فرض نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد اپنی زندگی میں سادگی اور دوسروں کے حقوق کا لحاظ رکھنا، اور اسلام کے عائلی قانون پر چلنا کہ نکاح کس طرح ہوتا ہے، طلاق کس طرح دی جاتی ہے، کس طرح طلاق دینا مسنون ہے، کس طرح غیر مسنون اور بدعی ہے، اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ناپسند کیا ہے. اور اسی طریقے سے میراث کی تقسیم، کہ میراث میں عورتوں کا بھی حق رکھا گیا ہے، نصف حق عورتوں کا ہے. آج یہ سب چیزیں بہت جگہ سے اٹھ گئی ہیں اور اٹھتی چلی جا رہی ہیں. سید صاحب رحمتہ اللہ علیہ انہی چیزوں کو جو بالکل مردہ ہو رہی تھی زندہ کرنے کے لیے، ان چیزوں کو جو بالکل افسردہ ہو رہی تھی ان کو جگانے کے لیے اور پھیلانے کے لیے، اور جو چیزیں بالکل فراموش ہو گئی تھی ان کو یاد دلانے کے لیے اٹھے، اور پہلے واعظ و تقریر سے کام لیا، اس کے بعد شمشیر و سنہ سے کام لیا، اور اس کے لیے کیسی جماعت تیار کی جس کو شہادت زندگی سے ہزار بار زیادہ محبوب مطلوب تھی. آپ ان کے قصے سنیں تو حیران رہ جائیں کہ انسان تھے کہ شہادت کی آرزو کرتے تھے اور کہتے ہائے میں شہید نہیں ہوا، خدا مجھے شہادت نصیب کرے، اور اپنے کو اس طرح سے آگے کرتے تھے. خود سید صاحب کے بعد اعزا گئے تھے کہ سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے احتیاطاً بعد لوگوں سے کہا کہ دیکھو تمہارے ساتھ رہیں، موقع بے موقع کودنے کے لیے تیار ہیں. آپ کے بھانجے تھے، بھانجے کے بیٹے تھے، یہ سب تھے. اور پھر جب جامع شہادت نوش کر رہے تھے تو اس طرح ان کے چہرے پر بہار آ گئی تھی، اور اس طرح وہ شکر کے ترانے گا رہے تھے، کوئی جنت مل گئی ان کو، جنت دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں کے ساتھ. یہ شاہ اسماعیل شہید سید صاحب کے پاس آئے، تین مرتبہ غالباً آئے، اور میں حضرت آپ سر کٹانے کو جی چاہتا ہے بالا کوٹ کے میدان میں، اب اجازت دیجیے کہ میں سر کٹاؤں. اور میں نہیں، مولانا آپ کی تحریر تقریر سے بہت نفع ہوگا، آپ جلدی نہ کریں. پھر آئے تیسری مرتبہ آپ نے اجازت دی اور فوراً جا کر شہادت پائی. تو ایک ایسی جماعت جس کی مثال قرنوں میں ملنی مشکل ہے، اور جس کی جامعیت کی، اور جس کی عظیمت کی، اور جس کے شوق شہادت کی، اور جس کے زہد کی زندگی گزارنے کی، فاقے پر فاقے ہو رہے، کچھ پرواہ نہیں. رازق اللہ اور فرماتے تھے کہ اگر وطن میں کہ گھر میں چراغ نہیں جلا تھا، مسجد میں چراغ نہیں جل رہا تھا، اور بچے رو رہے تھے، کھانے کو نہیں ملا تھا ان کو، منی قحط پڑا ہوا تھا ہندوستان کے اس علاقے میں، تو آپ کے بھانجے آئے، انہوں نے کہا کہ حضرت تقوی ہے، وقار و تحمل کا پہاڑ ہے، لیکن ہم سے دیکھا نہیں جاتا، بچوں کو سنا نہیں جاتا، دعا کیجئے ہم، یہ فاقہ ہو رہا ہے. تو حضرت نے فرمایا کہ بھائی محمد علی بہت پریشان ہے، ہاتھ اٹھائیے اور دعا کی. بس دعا کر کے ہاتھ پھیرا ہی تھا کہ دریا کنارے سے مسجد کے نیچے ہی دریا بہتا ہے، دوسرے کنارے سے آواز آئی کہ ہم کو اتارو. چنانچہ کشتی بھیجی گئی، اتارا گیا. انہوں نے ایک بڑی رقم پیش کی اور کہا کہ حضرت یہ آپ کے فلاں مریض نے کانپور سے بھیجا ہے. آپ نے فرمایا لو محمد علی سے کام چلا لو. انہوں کہا ہم روپے کیا کریں، ہمیں تو دال چاول چاہیے. فرمایا اچھا فلاں دکان پر جاؤ اور اس کو کھلواؤ. کہنا کہ انہوں نے کہا ہے اور غلہ ان کی پوری سیرت بھری ہوئی اس سے. والا کوٹ جاتے ہوئے ایک جگہ رات گزارنی تھی، اس لیے کہ خندقیں سے برف سے بھری ہوئی تھیں، اور اس میں پتہ نہیں چلتا تھا سطح زمین کا کہاں ختم ہوئی کہاں خندق ہے. پاؤں پڑ جائے تو نیچے آدمی جائے پھر زندہ نہیں رہ سکتا. لوگوں نے کہا کہ حضرت اب تو آگے جانا بڑا خطرناک، ہمارا اچھا ٹھہر جاؤ. تو لوگوں نے کہا کہ ٹھہر تو جائیں، لیکن سردی کی رات پہاڑ